ایک اور نوجوان کا ابھی میرا نمبر میرے پاس موجود ہے اس کا، سعودی عرب سے، وہ کہوٹے کا رہنے والا ہے. وہ اس نے مجھے فون کیا کہ میں نے وظیفہ پڑھا کہ مجھے امام جعفر صادق کی زیارت کرائی جائے. کہنے لگا کہ وظیفہ پڑھنے کے بعد مجھے خواب میں بتایا گیا کہ رضوی صاحب سے رابطہ کرو اگر ان کی زیارت کرنی ہے. گل وچ اور میں کہنا کیوں جی،